अस्सलाम वालेकुम भाइयों। आज जुमातुल मुबारक का दिन था, तो मैं जुमातुल मुबारक की फ़जीलत के बारे में थोड़ी सी बात करूँगा अपने भाइयों से। फरमान मुस्तफ़ा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि ए लोगों, नमाज जुमा तर्क करने से बाज आ जाओ, वरना अल्लाह पाक तुम्हारे दिलों पे मोहरें लगा देंगे और तुम गाफिलों में शामिल हो जाओगे। तो भाईजान, मेरे लिए ये दिन आज जो है वो बड़ा खुशी का दिन था, और ईद से बढ़ के जो खुशी होती है ना आज के दिन में, मैंने वो फील की है। वो क्यों कि इसे मेरी बदबख्ती समझ लें, या मैं एक अदना सा गुनहगार इंसान हूँ, या उस ज़ात की जो है मुझसे नाराज़गी समझ लें कि मैंने 4 महीने के बाद जो है वो जो है नमाज जुमा की सआदत हासिल हुई है मुझे। तो भाईजान, उसकी बहुत सी वजूहात थी, दुनियावी वजूहात। मैं अभी इस टाइम जो है स्पेन के शहर बार्सिलोना में मौजूद हूँ, और जिस जगह पे मैं रह रहा हूँ वहाँ से 4 महीने से हर बंदे से मैंने पूछा है कि मस्जिद बंद है यार, मुझे ज़बान नहीं आती। कोशिश करनी चाहिए कि हम जो है इससे जो है इसमें नमाज जुमा अदा करें मिल के, लेकिन गफलत की इंतहा है कि कोई भी बंदा इस काम के लिए जो है आगे नहीं आ रहा, मस्जिद बंद पड़ी हुई है। तो भाइयों, बात करने का मकसद ये है कि यही वो स्पेन है जहाँ पे मुसलमानों ने 800 साल हुकूमत की है, और 800 साल जो है वो यहाँ पे इस्लाम गालिब रहा है। पाकिस्तान सबसे बड़ी हमारी खुशकिस्मती है कि हम मुसलमान हैं। उससे बढ़ के ये कि हम एक ऐसी कंट्री से तल्लुक़ रखते हैं, पाकिस्तान से तल्लुक़ रखते हैं, जो कि एक इस्लामिक मुल्क है। और उससे भी बढ़ के बड़ी खुशकिस्मती हमारी ये है कि हम अपने प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। तो भाईजान, मैं भी जब पाकिस्तान में था, मैं भी गफलत का शिकार था। 5 टाइम अज़ान होती थी, हय्या अला सलाह की सदा आती थी, तो मुझे भी कोई परवाह नहीं होती थी। हम दुनियावी जो भाग दौड़ है उसमें जो है मुझे भी फील नहीं होता था। नमाज जुमा का टाइम आया, आज हालात ये हैं, अलमिया ये है कि अज़ान हो जाती है, इमाम साहब 3 दफ़ा जो है स्पीकर पे आवाम को बुलाते हैं कि यार नमाज जुमा का टाइम करीब आ रहा है, तो बराए मेहरबानी मस्जिद तशरीफ़ ले आइए। लेकिन हमारे कानों पे जो है वो जूं नहीं रेंगती। फिर भी हम लोग जो है वो अपनी तरफ से बड़ा एहसान करते हैं कि दूसरी अज़ान से 5 मिनट पहले चले गए, या दूसरी अज़ान हो गई तो खुतबा शुरू हुआ फिर चले गए। तो भाईजान, इस चीज़ की कदर मुझसे पूछिए, क्या मेरे जैसे उन तमाम भाइयों से पूछिए जो इस वक्त ऐसे ही किसी कंट्री में हैं और नमाज जुमा नहीं अदा कर सकते। क्योंकि हम अभी जिस कंट्री में रह रहे हैं, या और भी कंट्रीज़ हैं जो कि इस्लामिक नहीं है, क्रिश्चियंस की हैं, यहूदी की हैं, तो काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस होती हैं। भाईजान, मैं आज गया जुमा के लिए, 1 घंटा का तवील सफ़र तय करके मैं जब मस्जिद में पहुंचा तो मेरा वज़ू जो है वो टूट गया था। तो मैंने वहाँ के इमाम साहब से जो है वो वाशरूम में तलाश कर रहा था, वज़ू के लिए जो है मैं जगह तलाश कर रहा था, पानी तलाश कर रहा था। तो इमाम साहब से मैंने पूछा तो कहते हैं यहाँ पे इसका इंतज़ाम नहीं है। तो टाइम भी थोड़ा था, फिर बाहर निकल के भाग दौड़ लगा दी कि चलो यार कोई मुसलम मिल जाए मुझे, तो मैं वहाँ से जहाँ पे कोई किसी शॉप पे या
جہاں پہ بھی پانی کا مجھے تھوڑا سا مل جائے میں وضو کر لوں، لیکن 5-10 منٹ ادھر ادھر ہر شاپ کے آگے پیچھے پوچھنے کے بعد میں جو ہے وضو نہیں کر سکتا۔ بار جو ہے بار وہاں پہ اس چیز واش روم وغیرہ ہوتا ہے، لیکن میرا جو اپنا ضمیر ہے وہ گوارا نہیں کیا کہ میں وہاں پہ جاؤں اور وضو کروں۔ اس کے آگے سے نکل کے میں دیکھ رہا ہوں کہ کہیں سے پانی مل جائے۔ یورپ میں یہ سسٹم ہے کہ آپ کو اوپنلی جیسے پانی کا نلکا ہمارے ہر جگہ پہ پانی میسر ہے، بڑی مشکل سے کہیں نظر آ جائے تو بڑی بات ہے۔ تو چلتا جا رہا ہوں، دل سے دعا نکلی ہے کہ یا اللہ پاک بڑی دور سے میں جو ہے وہ نماز جمعہ کے لیے آیا ہوں، تو کہیں سے پانی کا انتظام ہو جائے تو بڑا جو ہے وہ میری خوش قسمتی ہوگی۔ ابھی دل سے دعا ہی کر رہا ہوں تو یار 5 جو ہے سیکنڈ نہیں گزرے اور میرے سامنے سے ایسے پانی کا نل آ گیا۔ پھر میں نے وضو کیا ہے، تو اللہ پاک تو انسان کی شرح سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ انہوں نے 5 سیکنڈ کے اندر میری دعا سن لی اور میرے نظروں کے سامنے وہ نل آ گیا۔ خیر وضو کیا ہے، نماز جمعہ ادا کی ہے۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بھائی جان یہاں پہ ان 5 ٹائم کی جو اذانیں ہیں جن کو میں بھی کسی ٹائم پہ اگنور کر دیتا تھا، اس کی جو ہے قدر، نماز جمعہ کی قدر، جو آسائشات ہماری مساجد میں ہیں ان کی قدر، اور جتنا ٹائم چاہیں ہم اپنی مسجد میں بیٹھ کے اللہ پاک کا ذکر کر سکتے ہیں، عبادت میں گزار سکتے ہیں، اس چیز کی قدر مجھ سے پوچھیے یا میرے جیسے ان بھائیوں سے پوچھیے جو کہ کسی مجبوری کی وجہ سے، ریسٹرکشنز کی وجہ سے جو ہے وہ نماز جمعہ ادا نہیں کر سکتے۔ تو خدا را قدر کیجئے، یہ وقت پھر نہیں آتا۔ میرے پاس بھی ایک ٹائم تھا کہ جب میں بھی یہ سب کچھ کر سکتا تھا، لیکن اس کی قدر یہاں پہ آ کے ہوئی ہے۔ غیر مسلم کنٹری میں مجھے فیل ہوئی ہے کہ یار کیا وہ اذانوں کی جو میٹھی میٹھی آوازیں ہیں وہ سنائی نہیں دیتی، یہاں پہ صرف چرچوں سے جو ہے وہ گھنٹیوں کی آواز ہی آتی ہے۔ نماز ادا کرنی ہے تو اپنے گھر میں موبائل پہ سافٹ ویئر سے ٹائم دیکھ کے ہم نے جو ہے وہ نماز ادا کرنی ہوتی ہے۔ اوپنلی مساجد ہی بند ہیں کافی جگہ پہ، ہر جگہ پہ نہیں لیکن کافی جگہ پہ۔ تو ہم لوگ غفلت میں ڈوبے ہیں، ایسی غفلت میں جس میں ایک ٹائم تھا کہ جو اسپین میں 8 سال حکومت کی ہے مسلمانوں نے، تو وہ کیسے ختم ہوئی؟ وہ بھی شاید غفلت میں پڑ گئے تھے اور اللہ پاک کو انہوں نے ناراض کیا، اور عالم جو اسلام کا غلبہ ہے اس زمین سے اٹھ گیا۔ تو بھائیو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یار 5 منٹ نہیں لگتے مسجد جانے میں، پانی کی سہولت موجود ہے، ہر طرح کی آسائشات موجود ہیں، کوئی ٹائم کی پابندی نہیں ہے، جتنی مرضی بیٹھ کے ذکر الہی کرو، عبادت کرو، کوئی نہیں ہے آپ کو منع کرنے والا۔ تو یہاں پہ ایسا نہیں ہے، یہاں پہ نماز جمعہ ادا کرو، اور 2 منٹ کے بعد آپ کو بندے ہی نہیں کوئی مسجد میں نظر آئے گا، اور آخری جو 2 بندے ہوں گے جو انتظامیہ میں ہوں گے وہ آپ کو ایسے دیکھ رہے ہوں گے، تو آپ کو پھر مجبوراً اٹھنا پڑتا ہے وہاں سے، انہوں نے مسجد بند کر کے جانا ہوتا ہے۔ تو بھائی جان قدر کیجئے اس چیز کی، خاص کر کے نماز جمعہ کے دن ٹائم سے مسجد جایا کریں، امام صاحب کی جو ہیں باتیں وہ سنا کریں، وہ اس میں ہمارا فائدہ ہے، ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ فرمان مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ میری امت کے غریب مسلمانوں کے لیے نماز جمعہ جو ہے وہ حج ہے۔ تو بھائی جان کتنی بڑی بات ہے، ذرا غور و فکر کیجئے اس